नाजरीन इकराम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं उसका उन्वान है नुमूदे इलाही, यानी इलाही का आया होना, इलाही का जाहिर होना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो आप तक जल्द अज जल्द बआसानी पहुंच सके। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला हदीस कुदसी में फरमाता है, कुन्तु कंज़न मख्फियन फहबब्ता अन अरफ़ा फ़खलक़तुल खल्क़, यानी मैं एक पोशीदा खजाना था, जब मैंने चाहा कि पहचाना जाऊं इसलिए मैंने खल्क की तख्लीक फरमाई। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो दुनिया बनाई है खालिस अपनी पहचान के लिए बनाई है, अपनी मारिफत के लिए बनाई है। अल्लाह की मारिफत हासिल हो सकती है अल्लाह की मारिफत पाने वालों से मुनासिबत रखने से, यानी जो अल्लाह तबारक व तआला को पहचान चुके हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला को जानते हैं, उन लोगों से राबता, उन लोगों से वसीला अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचने में मदद करता है। अज़ीज़ान मोहतरम, इल्म कितना भी हासिल हो जाए, लेकिन अगर इंसान को पीरे कामिल की निस्बत नसीब नहीं हुई तो वो इल्म तो जान सकता है, लेकिन आलिमुल गैब के राज को नहीं पा सकता। इसलिए जो लोग ज़ौक़ व शौक़ रखते हैं अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत का, अल्लाह तबारक व तआला की पहचान का, उन्हें चाहिए कि उन लोगों तक पहुँचे जो अल्लाह को जानते हैं, अल्लाह को पहचानते हैं। बग़ैर निस्बत के इंसान नामुकम्मल है। मिसाल के तौर पर अगर सोने का तीर भी है और अगर कमान ना हो तो वो सोने का तीर हवा में नहीं उड़ सकता। इसी तरह आप इल्म कितना भी हासिल कर लीजिए, अगर इल्म ही से मारिफत खुदाबंदी हो जाती तो इब्लीस से बढ़कर इल्म किसी के पास नहीं है। कुछ लोगों को हमारी ये बात नागरां गुजरती है, लेकिन हक बात यही है। मैं आपको बताते चलूं कि जिस वक्त मोर और सांप को बहकाया गया, इब्लीस लईन ने अपनी दानाई से सांप को लालच दिया कि देख, तू मुझे अपने मुंह में दाखिल होने दे, मैं अपनी हिकमत से तेरे मुंह में दाखिल हो जाऊंगा और जन्नत में दाखिल होकर आदम को बहकाने में तेरी मदद मुझे मिलेगी। सांप ने इनकार कर दिया कि हम अल्लाह तबारक व तआला से बेवफाई नहीं कर सकते, धोखेबाजी नहीं कर सकते। लेकिन शैतान तो शैतान था, कहने लगा, ऐ सांप, मुझे इस तरह से मदद कर, मैं तुझे वो आयत बताऊंगा
جس سے تجھے کبھی موت نہیں آئے گی۔ اور شیطان سانپ کو بہکانے میں کامیاب ہو گیا۔ سانپ نے شیطان کی بات مان لی اور اپنے منہ میں داخل ہونے دیا۔ اس کا نتیجہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سانپ اپنی موت کبھی نہیں مرتا۔ جب بھی اس کی عمر ہو جاتی ہے وہ کچلی اتار دیتا ہے، پھر وہ اپنی پرانی حالت پہ آ جاتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ علم ہی کافی نہیں۔ اگر علم ہی کے ذریعے اللہ کی شناخت ہو جاتی، اللہ کی معرفت ہو جاتی، تو شیطان سے بڑھ کر صاحب معرفت کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ لیکن ایسا نہیں ہوا، کیونکہ معرفت حاصل کرنے کے لیے صرف علم ہی کافی نہیں ہے۔ کسی صاحب معرفت کی مناسبت، کسی صاحب معرفت کا وسیلہ نہایت اور بہت ضروری ہے، کیونکہ پیر وہ رہنما ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالی اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان مقدس کی پہچان کراتا ہے۔ در حقیقت پیر وہ آئینہ ہوتا ہے جس آئینے میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالی کے جلوے ہیں۔ وہی شخص اپنی مراد تک پہنچ سکتا ہے جو نسبت مرشد کامل حاصل کرے اور اپنے مرشد کی صحبتیں اختیار کرے اور حکم پیر کو حکم رسول مانے، حکم الہیہ مانے، کیونکہ پیر ہی اللہ تبارک و تعالی کی پہچان کراتا ہے۔ در حقیقت پیر سمجھاتا ہے کہ حقیقت انسانی وجود کیا ہے، یعنی راز آدم علیہ السلام اور راز نسل آدم کھل کر پیر مغاں اپنے مقرب مریدوں کو بخوبی سمجھاتے ہیں۔ مرشد کامل در حقیقت اس حدیث قدسی کو جس میں اللہ تبارک و تعالی خود فرما رہا ہے اِنَّ خَلَقَ آدَمَ عَلَى صُورَتِهِ، ہم نے آدم کو اپنی صورت پہ پیدا کیا۔ اگر ہمیں اللہ کی معرفت حاصل کرنی ہے، معرفت الہیہ حاصل کرنا ہے، تو ضروری ہے کہ سب سے پہلے معرفت انسانی حاصل کرنی ہوگی، کیونکہ انسان کی معرفت ہی رحمان کی معرفت ہے۔ اور جس وقت انسان اپنے مقام کو سمجھ جاتا ہے، اپنی انا کو سمجھ جاتا ہے، اپنی خودی کو سمجھ جاتا ہے، تو وہ نبی کو سمجھ جاتا ہے، خدا کو سمجھ جاتا ہے۔ اس منزل پر پہنچ کر سخن شناس، حق شناس لوگ یہ کہتے ہیں جس قول کو ہم نے اپنے شعر میں کہنے کی کوشش کی۔ کھینچ کر گنجے خفی سے لائے شکل یار ہم، کھینچ کر گنجے خفی سے لائے شکل یار ہم، عرش پر جو غیب میں ہے اس کا ہے دیدار ہم، عرش پر جو غیب میں ہے اس کا ہے دیدار ہم۔ لیکن خیال رہے کہ بے پیر کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت حاصل نہیں کر سکتا۔
وہ اپنے دل کو بہلانے کے لیے یہ سوچ لے، یہ گمان کر لے کہ وہ صراط مستقیم پر ہے، وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے، لیکن اللہ کی حقیقت میں عبادت جب سمجھ میں آتی ہے جب اللہ والوں سے رابطہ ہوتا ہے، اللہ والوں کا وسیلہ حاصل ہوتا ہے، کیونکہ یہی وہ وسیلہ ہے، یہی وہ نسبت ہے، یہی وہ رابطہ ہے جو بندوں کو اپنے مولا سے ملاتا ہے، اپنے مولا کی پہچان کراتا ہے۔ پیر ہی وہ معرفت شناس رہبر ہے جو مریدوں کو اپنے وجود میں معبود حقیقی کا عرفان کراتا ہے، انسانی وجود میں رحمان کے وجود کو دکھاتا ہے۔ مولا کریم ہر بے پیر کو ایک حق شناس پیر کی نسبت عطا فرمائیں، اس کی صحبت خاص عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔